السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خواتین و حضرات، قرآن و حدیث وظائف چینل پر آپ کا خوش آمدید ہے۔ آج کا وظیفہ ہے الغنی بڑا بے نیاز و بے پرواہ۔ جو شخص روزانہ 70 مرتبہ یا غنی پڑھا کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے مال میں برکت عطا فرمائیں گے اور انشاءاللہ کسی کا محتاج نہ رہے گا۔ جو شخص کسی ظاہری و باطنی مرض یا بلا میں گرفتار ہو، وہ اپنے تمام اعضاء جسم پر پڑھ کر دم کیا کرے، انشاءاللہ نجات پائے گا، انشاءاللہ مجرب وظیفہ۔